बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमारे पुलिस के जो ताज़ा तरीन आमद शुएब ज़हरी, मैडम मीना मजीद, स्पोर्ट्स मिनिस्टर गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान, मैडम फ़राह अज़ीम शाह, स्पोक्स पर्सन भी और मेरे ख्याल बलूचिस्तान का बहुत बड़ा नाम भी, सेक्रेटरी स्पोर्ट्स तारिक साहब, तमाम सीनियर ऑफिसर्स, मीडिया के दोस्त, शुएब ज़हरी के ख़ानदान के अफराद जो आज यहाँ मौजूद हैं, शुएब ज़हरी के वो तमाम दोस्त और असातिज़ा जिन्होंने इनकी ग्रूमिंग में बहुत बड़ा किरदार अदा किया, ख़वातीन व हज़रात, मेरे लिए इंतहाई फ़ख्र की बात है, बलूचिस्तान पुलिस के लिए भी फ़ख्र की बात है कि हमने अपने रैंक्स में अपनी जो तंजीम है उसमें शुएब ज़हरी जैसे एक अज़ीम बलूचिस्तान के फ़र्जंद का अज़ीम सपूत का इजाफ़ा किया। शुएब जैसे आपने डॉक्यूमेंट्री में भी देखा और मैं बड़ा खुशगवार मुझे तजर्बा लगा जब शुएब ने बड़ी अच्छी रवानी के साथ तकरीर की, वरना अक्सर हमें लगता ये है हमारे इंटरनेशनल क्रिकेट के सितारे होते हैं, बड़े बड़े सितारे होते हैं, जब कैमरा और माइक उनके सामने आ जाता है वैसे तो वो 2-3 सेंचुरीज़ की भी कोई परेशानी नहीं होती उनको, लेकिन जब बात करने पड़ती है तो उनकी टांगें कांपना शुरू हो जाती हैं। और पब्लिक स्पीकिंग जो है वो एक मुश्किल काम है, लेकिन शुएब ने बहुत अच्छी तकरीर की, मेरी तरफ से उनको मुबारकबाद। हमारी दोनों मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी जिन्होंने तकरीर फरमाई यहाँ पे और जिस तरीके से उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान की सपोर्ट का इजहार किया शुएब के लिए, और शुएब की तरह जितने भी ऐसे नौजवान हैं जो स्पोर्ट्स की फील्ड में एक्सेल करते हैं उनके लिए, और मुझे यकीन है हमारे सेक्रेटरी साहब जो स्पोर्ट्स एंड कल्चर के हैं वो उनकी तरफ से भी पूरी सपोर्ट इनको मिलती रहेगी। बलूचिस्तान पुलिस स्पोर्ट्स की फ़रोग़ के लिए अपनी पूरी कोशिशें करती रही है और इंशाल्लाह करती रहेगी। मैं आपको एक छोटा सा ओवरव्यू देना चाहता हूं कि बलूचिस्तान पुलिस का स्पोर्ट्स के अंदर क्या किरदार है। नेचुरली सिक्योरिटी, लॉ एंड ऑर्डर, काउंटर टेररिज्म, ये सारे के सारे तो जो इलाके हैं या एरियाज़ हैं इसमें लोगों की तवक्कुआत है कि पुलिस जो है वो लोगों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ करेगी, जो कि हम अपनी पूरी कोशिश करते हैं कि उनकी जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ करें। लेकिन साथ में बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी हैं जो हम कर रहे हैं। फॉर इंस्टेंस ख़वातीन को मैडम ने मुझे एक और तकरीब में इनवाइट किया सरियाब में, और वो बच्चियों का फ़ुटबॉल का एक मैच था और उसके अंदर वहाँ भी मैंने बताया कि बलूचिस्तान में सिर्फ इस एक बैच में हमने अभी महीना पहले पासिंग आउट की 400 ख़वातीन नई हमने बच्चियां जो हैं वो पुलिस के अंदर हमने उनका इजाफ़ा किया, और इसके साथ हमारी तादाद 1000 से ज़्यादा हो गई है जो ख़वातीन खाली लेडी पुलिस है हमारे पास बलूचिस्तान में। इसके अलावा माइनॉरिटीज़ की जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उसके अंदर भी हम कोशिश करते हैं और जितनी अवेलेबल सीट्स हैं उनमें इनकरेज करते हैं कि उनकी भी नुमाइंदगी हो। जो ये आपके तबकात हैं जो जिनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती, सलीम शाहिद भाई आपके लिए ख़ास तौर से, कि वो हमारे माशरे के तबकात जिनको अपॉर्चुनिटी की फरहमी मुश्किल है उनके लिए हम कोशिश करते हैं, ख़वातीन हो या हमारी माइनॉरिटीज़ हो। और इसी तरीके से स्पोर्ट्स रिलेटेड फील्ड के अंदर बलूचिस्तान की जो पुलिस है, हमारे पास इस वक्त टोटल 22 मुख्तलिफ खेलों की टीमें मौजूद हैं बलूचिस्तान पुलिस में। इसमें से जो 9 एक्टिव टीमें हैं
اس کے اندر فٹ بال، ووشو، باکسنگ، کرکٹ، بیڈمنٹن، کراٹے، گولف، تائیکوانڈو اور ہینڈ بال شامل ہے۔ بلوچستان میں تقریباً 108 پلیئرز ہم نے ریکروٹ کیے مختلف رینکس میں اور مختلف کیٹیگریز میں، جن کو ہم نیچرلی بلوچستان پولیس کا ہم نے حصہ بنایا ہے۔ وہ ڈیوٹی بھی انجام دیتے ہیں، ساتھ میں اپنا کھیل جو ہے اس کو بھی اپنا جاری رکھتے ہیں۔ ہماری جو فٹ بال ٹیم ہے 2022 میں اس نے 10 مختلف نیشنل لیول پہ ٹورنامنٹ جیتے، بلوچستان پولیس نے 10 مختلف ٹورنامنٹ جیتے۔ اس کے علاوہ باڈی بلڈنگ میں مسٹر کوئٹہ کا خطاب 2021 کا وہ بھی بلوچستان پولیس کے حصے میں آیا۔ بلوچستان پولیس کے 3 آفیسر جو ہیں 2023 میں انہوں نے مختلف باکسنگ ٹورنامنٹس میں حصہ لیا، اور پاکستان پولیس کی فٹ بال ٹیم تھی جس کو ایکچولی بلوچستان پولیس نے ریپرزینٹ کیا تھا، اس نے نیشنل گیم جو 34ویں ہماری نیشنل گیم تھی اس کے اندر 2024 میں بلوچستان پولیس نے ٹرافی بھی جیتی۔ اسی طریقے سے چیف منسٹر کپ فٹ بال کا 2022 کا بھی بلوچستان پولیس کے حصے میں آیا، اور ان تمام کے لیے ایک بڑی انٹرسٹنگ بات میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ان تمام فٹ بال کے، ہاکی کے، کرکٹ کے، باکسنگ کے، تائیکوانڈو، ووشو، ہمیں سرکار کی طرف سے کوئی سیپریٹ ہیڈ، کوئی فنڈ، کوئی سپورٹ ہمارے پاس نہیں ہے۔ فرام ود ان آور ریسورسز جو ہمارا اپنا ویلفیئر فنڈ ہے، وہ ویلفیئر فنڈ کیا ہے؟ ہم اپنے جوانوں سے مہینے کے سپاہی سے 50 روپے کاٹتے ہیں، اس سے بڑا اگر ہے کوئی 100 روپے کاٹ لیتے ہیں، 150 روپے کاٹ، وہ جو ڈیڈکشن ہے اس سے ہم جہاں اور بہت سارے فلاحی کام کرتے ہیں، ہم سپورٹس ریلیٹڈ کام بھی کرتے ہیں۔ اور میری میڈم کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، سیکرٹری صاحب کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں ضرور یہ کروں گا کہ اگر ہم نے کھیلوں کو فروغ دینا ہے اور بلوچستان پولیس ایک آرگنائزڈ، اسٹرکچرڈ، انسٹیٹیوشنلائزڈ ڈپارٹمنٹ ہے گورنمنٹ آف بلوچستان کا، تو اگر کوئی سیپریٹ گرانٹ ٹورڈز اسپورٹس ہمیں ملے تو یقیناً اس کا زیادہ بہتر استعمال بھی ہوگا، اور اس کو ہم چینلائز طریقے سے بلوچستان میں کھیلوں کے فروغ کے لیے انشاءاللہ استعمال بھی کریں گے۔ آج ہم سب یہاں جو اکٹھے ہوئے، میں یہاں اس ہال میں داخل ہونے سے پہلے اپنے دوستوں سے بات کر رہا تھا، اور میں نے کہا تھا کہ یہ میرے ہاتھ سے دوسری دفعہ کسی اسپورٹس مین کو میں نے رینک لگائے ہیں۔ آج سے کوئی 2-2.5 سال پہلے میں آئی جی پولیس خیبر پختونخوا تھا، اور وہاں شاہین شاہ آفریدی کو میں نے اسی طریقے سے اپنا کے پی پولیس کا گڈ ول ایمبیسڈر بنایا تھا، اور تقریب ہم نے منعقد کی، اور میں نے کہا کہ ہم بلوچستان میں ہیں اور ہمارا ماشاءاللہ ایک فرزند، ہمارا ایک سپوت، ہمارا ایک چھوٹا بھائی اگر یہاں ایکسل کر رہا ہے نیشنل انٹرنیشنل لیول پہ، تو اس کے لیے بھی یہ ضرور ایک اعزاز ہوگا اور ہمارے لیے بھی ایک فخر کی بات ہے۔ اور مجھے شعیب نے بات کی کہ جی میری ایک خواہش تھی، میرا ایک خواب تھا کہ میں پولیس کی یونیفارم پہنوں، تو اللہ تعالیٰ نے آج ان کی خواہش بھی پوری کی، آج ان کا خواب بھی پورا کیا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ والدین کی دعائیں بھی، دوستوں کی سپورٹ بھی، رشتہ دار جتنے بھی ہیں ان کی انکریجمنٹ بھی، ان ساروں کی وجہ سے آج ایک شعیب ہمارے پاس موجود ہے۔ بلوچستان میں بہت بڑا پوٹینشل ہے، بلوچستان میں ہم انٹرنیشنل لیول کے فٹ بالرز بھی پیدا کر سکتے ہیں، کرکٹ کے بھی پیدا کر سکتے ہیں، اسی طریقے سے باکسنگ کے یا جو دوسرے ہمارے کانٹیکٹ سپورٹس ہیں اس کے بھی ہم بہت سارے لوگ جو ہیں انٹرنیشنل لیول کے پیدا کر سکتے ہیں۔ حکومت بلوچستان یقیناً اس میں اپنا پورا کردار ادا کر رہی ہے۔ بلوچستان پولیس حکومت بلوچستان کے شانہ بشانہ جو کام کر سکتی ہے کرتی رہے گی انشاءاللہ۔ آپ تمام احباب کا بہت شکریہ کہ آپ آئے اور آپ نے ہمیں عزت بخشی۔